नहमदु व नस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामी बातें चैनल की तरफ से तमाम देखने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह करीम आपको सदा आफियत के साए में रखे। आदमी खा जिस किस्म की परेशानी में मुब्तला हो, खा वो बीमारियों में गिरफ्तार हो या तकालीफ में फंसा हो या अखलास व तंगदस्ती में या कर्ज व बीमारी की परेशानी में घिरा हुआ हो, इन तमाम बीमारियों और परेशानियों में आदमी अपने आप को तन्हा तस्वुर करता है। वो अपनी अकल, अपनी तकदीर और बसा औकात हर तरह के जहरी असबाब के अख्तियार करने के बाद भी उसे परेशानियों से बाहर निकलने की कोई सूरत और कोई रास्ता नज़र नहीं आता। दुआओं के खूब एहतमाम के बावजूद उसके मसाइब ख़त्म होने का नाम तक नहीं लेते। उन मसाइब व मुश्किलात में सुकून और राहत के मतलाशी हजरात के लिए आज की इस वीडियो में हम सिर्फ 2 अल्फाज का मुख्तसर वजीफ़ा आप दोस्तों के साथ शेयर करने जा रहे हैं, जिससे इंशाअल्लाह हर किस्म की मुश्किलात व मुसीबतें, अटके हुए काम अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी हल हो जाते हैं। जो कोई फ़क्र व फाका की तकलीफ़ व मुसीबत झेल रहा हो तो उसे चाहिए इन 2 अल्फाज को पढ़ने पर हमेशगी अख्तियार करे। हक ताला उसे इस मुसीबत से ऐसे निजात देंगे कि वो खुद हैरान रह जाएगा। और जो कोई शख्स इन 2 अल्फाज को लिख कर अपने पास रखेगा तो वो भी इनका ऐसा असर पाएगा, इसकी तमाम तकालीफ व मुश्किलात फौरन हल हो जाएंगी। आप किसी भी वजह से परेशान हैं या आप अपनी प्रॉब्लम किसी से शेयर नहीं कर पा रहे या आप किसी अनजाने खौफ में मुब्तला हैं, घरेलू कारोबारी परेशानी या औलाद नाफरमान होने की वजह से परेशान हैं या बच्चों की शादी के हवाले से परेशान हैं, तो आप इन हालात में अल्लाह ताला की ज़ात पर एतमाद और तवक्कुल रखें और आज के इन 2 अल्फाज का विर्द जानकर आज ही से इन 2 अल्फाज के कलमा को अपनी पूरी ज़िंदगी का वजीफ़ा बना लें। इससे पहले कि वीडियो का बाकायदा आगाज़ करें, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि बेहतर तौर पर आपकी रहनुमाई हो सके। एक हदीस पाक का मफहूम है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि मर्द मोमिन को जो भी दुख दर्द, जो भी परेशानी, जो भी रंजो गम और जो भी अजियत और तकलीफ़ पहुँचती है, यहाँ तक उसे कांटा भी चुभता है तो अल्लाह ताला उसके ज़रिए उसके गुनाहों की सफाई कर देते हैं। और एक दूसरी रिवायत में भी है कि बंदा मोमिन को जो भी कांटे वगैरह की तकलीफ़ पहुंचती है तो अल्लाह ताला इस तरह उसके गुनाहों को झाड़ देते हैं जैसे सूखा दरख्त अपने पत्तों को झाड़ देता है। लेकिन परेशान हाल शख्स अगर बीमार है तो यूं ही हाथ पर हाथ धरा बैठा ना रहे, तकदीर का बहाना बनाकर तदबीर से ना चुके, बल्कि इलाज मुआवजा करे। अगर बेरोज़गार है तो हसूल रिज़्क़ के लिए सही व कोशिश करे। अगर औलाद की नाफरमानी से दो चार है तो उनकी इस्लाह की राहें अख्तियार करे। बल्कि मसाइब को दूर करने के लिए आदमी आज के इन 2 अल्फाज के मुख्तसर वजीफ़े के साथ अपनी मकदूर भर असबाब व ज़राए की दुनिया में भी कोशिश करे। लिहाजा जब कोई गम आए तो कोई परेशानी आए, कोई मसला आए, अचानक कोई मुसीबत आ जाए तो ये 2 नाम अल्लाह पाक के, ये 2 नाम या कादिरो या नाफियो, फ़ौरन इसका विर्द शुरू कर दे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से इसके विर्द करने से कोई भी परेशानी होगी, कोई भी गम होगा, कोई भी तकलीफ़ या मुसीबत होगी, इंशाअल्लाह फ़ौरन दूर हो जाएगी। या कादिरो या नाफियो, इन 2 अल्फाज के विर्द के साथ साथ अपना गम, अपना सारा दुखड़ा, अपने सारे मसाइल अल्लाह पाक को सुनाएं। अल्लाह ताला के ये 2 सफ़ाती नाम या कादिरो या नाफियो जो बड़ा असर रखते हैं। जो शख्स भी दिल की गहराइयों से इन नामों को पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह ताला हर हाजत पूरी होगी। जो कोई फ़क्र फाका की मुसीबत झेल रहा हो उसे भी चाहिए ये 2 अल्फाज या कादिरो या नाफियो को पढ़ने पर हमेशगी अख्तियार करे, यानी हमेशा इन 2 अल्फाज को पढ़ने का मामूल बना ले। चलते फिरते उठते बैठते इन 2 अल्फाज का विर्द जारी रखें। अल्लाह ताला इस मुसीबत से ऐसे निजात दिलाएंगे वो शख्स भी हैरान रह जाएगा। और जो शख्स या कादिरो या नाफियो के
پاک ناموں کو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا تو وہ بھی اس کا ایسا ہی اثر پائے گا۔ آپ کسی وجہ سے پریشان ہیں یا اپنا مسئلہ کسی سے شیئر ہی نہیں کر پا رہے، آپ کسی انجانے خوف میں مبتلا ہیں، ڈپریشن میں ہیں، گھریلو کاروباری پریشانی ہے یا اولاد نافرمان ہے یا بچوں کی شادی کے حوالے سے پریشان ہیں، تو آپ ان حالات میں اللہ کی ذات پر اعتماد اور توکل رکھیں اور اللہ کے یہ دو پاک نام یا قادر یا نافع کو روزانہ ہر نماز کے بعد 313 مرتبہ صرف 7 دن تک پڑھیں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یا قادر یا نافع کے اس عمل کے ساتھ ساتھ مصائب و آلام دور کرنے اور ان مصائب و پریشانیوں کے بادلوں سے لطف خداوندی کے متلاشیوں کے لیے یہ بھی ایک آسان نسخہ ہے کہ وہ بیماریوں اور پریشانیوں، تنگیوں اور تنگ دستیوں میں اجر خداوندی، ثواب آخرت، گناہوں اور خطاؤں سے پاکی کی بشارتوں کو پیش نظر رکھیں۔ اس طرح آپ کے مصائب آپ کے لیے ایمان و یقین کی تازگی، فکر آخرت میں اضافہ اور استقامت میں مضبوطی کا باعث ہوں گی، کیونکہ دنیا تو ہے دارالامتحان، یہ دارالقرار یا دارالبقا یعنی دائمی گھر بالکل ہی نہیں، یہ عمل کی جگہ ہے، اور آخرت دارالجزا ہے، جہاں ہمیشہ رہنا ہے، وہاں بدلہ ملے گا۔ مزدور صبح سے شام تک، کسان بویائی سے لے کر کٹائی تک تمام تکالیف، سردی کی شدت، دھوپ کی شدت اور عمل کی محنت اس لیے برداشت کرتا ہے کہ مزدور کو شام ڈھلنے تک اجرت کی امید اور کسان کو کٹائی کے وقت پھل کی توقع ہوتی ہے۔ مومن بھی دین پر عمل کی راہ میں مصائب کی بھٹیوں میں اپنے آپ کو اس لیے جلاتا ہے، اسے گناہوں کے میل سے پاک صاف ہو کر دخول جنت کی توقع ہوتی ہے۔ آخرت کے آرام و راحت اور وہاں کی نعمتوں کے مقابلے میں دنیا کے مصائب بلکہ یہاں کی اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کی نعمت بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ خدا کا دستور ہے اس دنیا میں یہ ہے کہ جو بندہ جس قدر اللہ کا مقرب و محبوب ہوتا ہے، اس قدر اسے اس دنیا کے احوال و پریشانیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ بعض مرد مومن اور بعض مومن عورتوں پر مصائب و حوادث کا بھی ان کی جان، ان کے مال اور کبھی ان کی اولاد پر اس طرح آتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں اور وہ مرنے کے بعد اللہ پاک سے اس حال میں ملتا ہے کہ اس پر کوئی بھی گناہ نہیں ہوتا۔ دنیا کے مصائب اور آزمائش آخرت کے عذاب کے مقابلے میں کوئی اہمیت اور حیثیت نہیں رکھتے۔ بسا اوقات اللہ ان تکالیف کے ذریعے بندے کے ساتھ خیر خواہی کا ارادہ فرماتے ہیں، وہ اس طرح اسے عذاب و آخرت سے بچانے کے لیے دنیا میں ہی اس کے گناہوں کی سزا دے دیتے ہیں اور وہ آخرت کے ہولناک خطرناک عذاب سے بچ جاتا ہے۔ اس کے بالمقابل جب اللہ کسی بندے کے ساتھ برائی کا ارادہ فرماتے ہیں تو دنیا میں اس کے گناہوں کی سزا کو روک لیتے ہیں اور اسے روز قیامت پوری طرح حصول فرماتے ہیں۔ اور کبھی یوں بھی ہوتا ہے کہ ایک بندہ مومن اخروی اعتبار سے ایک مقام و مرتبہ کا حامل ہوتا ہے اور وہ اپنی صحت مند آرام دہ زندگی کے ساتھ اس مقام و مرتبہ کی جانب اس قدر سبک روی اور تیز گامی کے ساتھ بڑھتا ہوا نہیں ہوتا۔ اللہ اس کے طے شدہ مقام پر پہنچانے کا سامان یوں فرماتے ہیں، اس پر مصائب و حوادث کا بوجھ ڈال کر اسے اندیشہ ہائے زمانہ اور غم ہائے زمانہ میں مبتلا کر کے اسے اس کے طے شدہ مقام تک پہنچا دیتے ہیں۔ لیکن دوستو، ہم پریشان اور کمزور ترین لوگ ہیں، ہمیں جب بھی کوئی پریشانی آتی ہے ہم برداشت نہیں کر پاتے۔ اس لیے آپ دوستوں کے ساتھ یہ مختصر وظائف، اللہ سے دعا مانگنے کے طریقے اور اللہ سے گڑ گڑا کر مانگنے کا طریقہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آپ دوستوں کو سکھاتے ہیں کہ اے اللہ ہمارے ان مصائب کو، ان پریشانیوں کو، ان بیماریوں کو، یہ بیماری بھی اللہ کی نعمت ہے، اے اللہ ان بیماریوں کو بھی یعنی بیماری والی نعمت کو بھی اے اللہ ہمارے لیے رحمت بنا دے۔ یعنی جو بیماریاں بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں، اللہ سے یہ دعا مانگنی چاہیے کہ اے اللہ ہماری ان نعمتوں کو رحمتوں میں بدل دیجیے۔ اللہ کی رحمت جس پر وسیع ہو جاتی ہے، پھر اس کی پریشانیاں، اس کی مشکلات، اس کی حاجات اللہ رب العزت کیسے پوری فرماتے ہیں کہ وہ انسان خود حیران رہ جاتا ہے۔ ہماری دعا ہے اللہ رب العزت تمام مسلمانوں کو تمام مشکلات میں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ساتھ ہی اللہ سے دعا ہے اللہ پاک جتنے لوگ
جہاں کہیں پریشانی میں مبتلا جس مشکلات میں پھنسے ہیں انہیں ان کی تمام مشکلات تمام پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے، اور جو دعاؤں کے طلبگار ہیں اللہ پاک ان کے تمام دینی دنیاوی تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے اور ان کی دینی ملی دنیاوی اخروی مسائل کو آسان فرمائے، آمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آج کے بتائے ہوئے 2 الفاظ کے خاص وظیفے ضرور پسند آئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔